बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जिन अंबिया कराम के सब कमोज वाक़यात का जिक्र फरमाया है, उनमें से एक हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम भी हैं। अरशाद बारी ताला है, और ज़िक्रिया और याहया और ईसा और इलियास अलैहिस्सलाम ये सब नेकोकारों में से हैं। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की हदायत और रहनुमाई के लिए मबूस फरमाया। कुरान करीम और सीरत व तवारीख की कुतुब में आप अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका के बारे में बहुत ज्यादा तफसील मौजूद नहीं, ताहम कुरान करीम की 4 सूरतों सूरह आले इमरान की आयत 37 ता 41, सूरह अल इनाम की आयत 85, सूरह मरियम की आयत 2 से 11 और सूरह अंबिया की आयत 99 ता 90 तक कुछ हदीस मुबारका में आपका तज़किरा भी है, जिनसे आप अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ आगाही हासिल होती है। नीज बाइबल में एक बाब सहीफा ज़िक्रिया के नाम से है, लेकिन जो वो ज़िक्रिया नहीं है जिनका जिक्र कुरान करीम में है। तौरात वाले ज़िक्रिया की विलादत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत से 500 साल कबल बयान की गई है, जबकि कुरान करीम में जिन ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का जिक्र है वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा हजरत मरियम के मुरब्बी और हजरत यहया अलैहिस्सलाम के वालिद माजिद हैं। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की अहलिया और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा आपस में बहनें थीं। यूं हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के खालू थे। आप अलैहिस्सलाम नबी होने के अलावा बैतुल मुकद्दस के इमाम, खादिम और एक रूहानी शख्सियत थे। अंजील में इस मनसब को काहन कहा गया है। दरअसल बनी इसराइल में काहन एक मजहबी और रूहानी ओहदा था, जिसके जिम्मे हैकले सुलेमानी और बैतुल मुकद्दस की मजहबी रसूमात को अंजाम देना था। आप अलैहिस्सलाम के वालिद के नाम के बारे में मुफस्सरीन ने मुख्तलिफ अकवाल तहरीर किए हैं। हाफिज अबुल कासम इब्ने असाकर रहमतुल्लाह अलैह अपनी मशहूर किताब हाफिल में बयान करते हैं कि आप अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम का इसमें ग्रामी बरखिया था। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम भी दीगर अंबिया कराम की तरह अपने हाथ से काम करते थे, जिसकी तस्दीक इस हदीस मुबारका से होती है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम बढ़ई थे। दुनिया में जितने भी अंबिया कराम मबूस फरमाए गए हैं, उन्होंने मुआश के लिए किसी न किसी पेशे को जरूर अपनाया। वो अपनी रोजी अपने हाथ की मेहनत से पैदा करते और अपने मुआश का बोझ किसी दूसरे पर न डालते। किसी से दीन हक के काम की उजरत तलब नहीं करते थे, बल्कि ये ऐलान फरमाते, और मैं तुमसे इस तबलीग पर कोई उजरत नहीं मांगता, मेरी उजरत तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ही पर है। मुफस्सरीन तहरीर फरमाते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में भेजे गए तो उनके पास जन्नत के पौधों के बीज थे। उन्होंने काश्तकारी की और सबसे पहले आटा पीसकर रोटी बनाई, नीज सतर पोशी के लिए जानवरों की खालों का लिबास तैयार किया। ये सब काम हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उन्हें सिखाए। हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने तमीरात का काम किया, शहरों और किलों की बुनियाद रखी। बाबुल और सोस आप अलैहिस्सलाम ही ने आबाद किए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने लकड़ी का काम किया, आप अलैहिस्सलाम ने कश्तियां बनाई। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कपड़ा बुना, नाप तोल और असला बनाने का तरीका इजाद किया। हजरत हूद अलैहिस्सलाम और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम तिजारत किया करते थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम खेती बाड़ी के अलावा तामीराती काम भी किया करते थे। उन्होंने खाना काबा तामीर किया और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम तीर कमान भी बनाया करते थे। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ऊंट, भेड़, बकरियां पालते और उनके दूध से मुआश तलाश करते थे। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ऊंट, भेड़, बकरियां पालते और उनके दूध से मुआश तलाश करते। हजरत लूत अलैहिस्सलाम खेती बाड़ी करते थे। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, हजरत यकूब अलैहिस्सलाम और उनके फर्जंद बकरियां चराया करते। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खेती बाड़ी के साथ बकरियां भी चराया करते। आप अलैहिस्सलाम के निकाह के महर में भी बकरियां चराना था। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला ने लोहा नरम फरमा दिया। आप अलैहिस्सलाम लोहे से जिर्रा और दीगर औजार बनाया करते। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अजीमुल शान सल्तनत के मालिक थे। आपका ज्यादातर वक्त सफर में गुजरता, लेकिन जब भी वक्त मिलता अपने हाथ से पंखे और जंबीले बनाते।
امام الانبیاء سید المرسلین حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچپن میں بکریاں چرائیں۔ حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ اپنی نظر پوری کرنے کی نیت سے نومولود مریم علیہ السلام کو لے کر بیت المقدس پہنچی۔ وہاں مسجد کے مجاور خادم اور کاہن موجود تھے، جن میں حضرت زکریا علیہ السلام بھی تھے۔ حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ نے کہا، اس بچی کے متعلق نظر مان چکی ہوں، اب یہ بیت المقدس کی خدمت کے لیے آپ لوگوں کے پاس رہے گی۔ چونکہ وہ حضرت عمران کی بیٹی تھی جو مسجد کے امام اور ایک روحانی بزرگ تھے، لہٰذا سب کی خواہش تھی کہ بچی اسے مل جائے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کا استدلال تھا کہ بچی کی ماں ان کی اہلیہ سگی بہنیں ہیں، نیز خالہ بمنزلہ ماں کے ہوتی ہے، اس لیے بچی کی پرورش پر ان کا زیادہ حق ہے۔ تاہم دیگر افراد اس پر راضی نہ ہوئے تو قرعہ اندازی کا فیصلہ کیا گیا، جس پر تینوں بار قرعہ حضرت زکریا علیہ السلام ہی کے نام نکلا۔ یوں اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو حضرت مریم علیہ السلام کا سرپرست بنا دیا۔ آپ علیہ السلام نے بڑے ذوق و شوق سے ان کی پرورش شروع کر دی۔ انہوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو اپنے گھر ہی میں رکھا، لیکن جب وہ ذرا سمجھدار ہو گئیں تو انہیں مسجد سے متصل ایک حجرے میں منتقل کر دیا، جبکہ رات کو وہ اپنی خالہ ہی کے پاس آ کر سویا کرتی تھی۔ حضرت زکریا علیہ السلام جب حجرے سے باہر جاتے تو حفاظت کے نقطہ نظر سے باہر سے کفل لگا دیا کرتے، لیکن جب واپس آتے تو یہ دیکھ کر حیران رہ جاتے کہ حضرت مریم علیہ السلام کے پاس بے موسم کے نہایت اعلیٰ قسم کے پھل اور میوہ جات موجود ہوتے۔ آپ علیہ السلام نے ایک دن تعجب اور حیرت سے پوچھا، اے مریم، یہ روزی تمہارے پاس کہاں سے آتی ہے؟ وہ بولی، اللہ کے ہاں سے آتی ہے، بے شک اللہ جسے چاہتا ہے بے شمار رزق عطا فرماتا ہے۔ یہ ایک لحاظ سے حضرت مریم علیہ السلام کی کرامت تھی۔ حضرت زکریا علیہ السلام کی اہلیہ عائشہ بانجھ تھیں، جس کی وجہ سے وہ بے اولاد تھیں۔ دونوں بوڑھے ہو چکے تھے اور ظاہراً اولاد ہونے کے امکانات بھی ختم ہو چکے تھے، لیکن جب حضرت زکریا علیہ السلام نے حضرت بی بی مریم علیہ السلام کے پاس بے موسمی نہایت اعلیٰ قسم کے پھل دیکھے تو آپ علیہ السلام کے ذہن میں خیال آیا کہ جب میرا رب بے موقع پھل عطا کر سکتا ہے تو اس کے لیے اولاد دینا کیا مشکل ہے۔ اولاد کی خواہش نے دعا کا روپ دھار کر رب کے حضور مانگنے کی ہمت پیدا کر دی، اور پھر بے اختیار ان کے لبوں پر یہ دعا آ گئی، اے میرے پروردگار، مجھے اپنی جانب سے اولاد صالح عطا فرما، تو بے شک دعا سننے اور قبول کرنے والا ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب نبی کی اس دعا کو قبول فرمایا اور فرشتوں کو حکم دیا کہ فوری جاؤ اور میرے نیک بندے زکریا علیہ السلام کو بیٹے کی بشارت دو۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ابھی وہ عبادت گاہ میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ فرشتوں نے آواز دی، زکریا، اللہ تمہیں یحییٰ کی بشارت دیتا ہے، جو اللہ کے فیض کی تصدیق کریں گے اور سردار ہوں گے اور عورتوں سے رغبت نہ رکھنے والے ہوں گے اور اللہ کے پیغمبر یعنی نیکوکاروں میں ہوں گے۔ قرآن کریم کے 16ویں پارے کی سورہ مریم میں اللہ عز و جل نے اس واقعے کو یوں بیان فرمایا، یہ ہے تیرے پروردگار کی اس مہربانی کا ذکر جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کی، جب انہوں نے اپنے پروردگار سے چپکے دعا کی تھی، اے میرے رب، میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور سر میں بڑھاپا چمکنے لگا ہے، لیکن میں کبھی بھی تجھ سے دعا کر کے محروم نہیں رہا۔ مجھے اپنے مرنے کے بعد اپنے قرابت داروں کا ڈر ہے، میری بیوی بھی بانجھ ہے، بس تو مجھے اپنے پاس سے وارث عطا فرما جو میرا بھی وارث ہو اور یعقوب علیہ السلام کے خاندان کا بھی جانشین۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے زکریا، ہم تمہیں ایک بچے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے، ہم نے اس سے پہلے اس کا ہم نام بھی کسی کو نہیں کیا۔ زکریا علیہ السلام کہنے لگے، میرے رب، میرے ہاں لڑکا کیسے ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ اور میں خود بڑھاپے کے انتہائی ذوف کو پہنچ چکا ہوں۔ ارشاد ہوا، تمہارے لیے علامت یہ ہے کہ باوجود بلا چنگا ہونے کے تم 3 راتوں تک کسی شخص سے بول نہ سکو گے۔ اب زکریا علیہ السلام اپنے حجرے سے نکل کر اپنی قوم کے پاس آئے تو ان سے اشارے سے کہا، تم صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہو۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے دعا سے پہلے اپنے ضعف و کمزوری کا ذکر کیا۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دعا مانگتے وقت اپنے ضعف و بدحالی اور حاجت مندی کا ذکر کرنا قبولیت دعا کے لیے اقرب ہے۔ علماء کرام نے فرمایا ہے کہ دعا میں پہلے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں اور اپنی حاجت مندی کا ذکر کرنا چاہیے۔ مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، دعا
دعا میں اپنی حاجت مندی کا اظہار مستحب ہے۔ بنی اسرائیل نے پہلے آپ علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کیا۔ اس وقت حضرت زکریا علیہ السلام دمشق میں تھے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت کے بعد بنی اسرائیل نے آپ علیہ السلام کو قتل کرنے کا بھی پروگرام بنایا اور آپ علیہ السلام کو بھی شہید کر دیا گیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک عمل کرنے اور برائی سے بچے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی و پکی محبت عطا فرمائے۔